अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 27 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के दीवानों ने आज तहलका मचा दिया है। एक तरफ कल इमरान खान साहब की डांट डपट थी और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जिस तरह से मरकज़ी क़यादत, गैर मुतहर्रिक मरकज़ी दीवाने, टाइगर्स, वो सब निकल कर इमरान खान के हक़ में नारे लगाते रहे, उससे ये चीज़ वाज़े हो गई है कि जब भी डांट पड़ती है तो ये बाहर आते हैं। ठीक है, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, कुछ तफसीलात हैं वो मैंने शेयर करनी है। आज बैन अलीमा खान साहिबा ने एक पेशकश कर डाली है। वो पेशकश क्या है, किस तनाजुर में की गई है, क्या इमरान खान साहब की रिहाई के ईद से पहले इम्कानात हैं या मादूम हो रहे हैं। फिर हमारा जो निज़ाम अदल या इंसाफ है जो बिल्कुल बांझ दिखाई देता है, तराजू के अंदर पलड़े नहीं है, लग ऐसे रहा है कि पलड़े जो है ना वो बेवजन झुके जा रहे हैं। तो वो जो उसकी जो झलकियां हैं वो आपको हिला कर रख देंगी कि इन एक्चुअल पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के अंदर हो क्या रहा है, क्या डिले टैक्टिक्स हैं, किस तरह चीज़ें ताख़ीर का शिकार की जा रही हैं और पिछले 3 साल से की जा रही हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। आज अलीमा खान साहिबा, उज़मा खानम साहिबा, नौरीन खानम साहिबा, इन तीनों की मुलाकात खान साहब से मुतवक्के है, लेकिन अभी तक की जो अपडेट है उसके मुताबिक अडियाला जेल जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर करके इनको रोका गया है। कुछ वकला को जाने की इजाज़त मिली है। वो कौन से लोग हैं जिनको इजाज़त मिली है, क्या उनके मिलने से कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इसके अलावा राना सनाउल्लाह साहब का एक ऐसा अजीब सा बयान है जिसके ऊपर कमेंट करना बनता है, वो भी शेयर करना है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आज कुछ कुदरत की करनी ऐसी है कि जब से मैं बैठा हूँ ये आसमान पे बादल गरजे ही जा रहे हैं। तो आज लगता है कि जो गरज चमक है वो कुछ और ही लेकर आ रही है, या ऐसे लगता है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक करिश्माती तौर के ऊपर बादल भी आ रहे एहतजाज फरमा रहे हैं, ओ किए जा रहे हैं। तो बादलों का एहतजाज तो पहुँच गया हम सब तक, लेकिन मौसम बहुत अच्छा है। जुड़वा शहरों में, पिंडी इस्लामाबाद के अंदर, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी हैं। तो आपसे गुजारिश है कि सबसे पहले जो आज कप्तान के जियालों ने कर डाला है उसको गौर से सुनिएगा। अली अमीन गंडापुर साहब, अलीमा खान साहिबा उनके कमेंट्स के ऊपर हिल रही थी और वो अंगुश्त बदंदा थी। मियाँ इबाद फ़ारूक, इसके अलावा जुनैद अकबर साहब, इसके अलावा रीजनल क़यादत, मरकज़ी क़यादत, उमर अयूब साहब, बाकी लोग, KPK से कुछ वज़रा और कुछ MPAs, ये सब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पहुंच गए आज। कल खान साहब ने सरनिश किया और अली अमीन गंडापुर ने जो बोला है उनसे तवक्को भी नहीं की जा रही थी कि इन हालात में वो बोलेंगे। तो इसका मतलब ये है कि डांट डपट हर 2 दिन बाद, 3 दिन बाद पड़ते रहनी चाहिए ताकि इसके असरात या नतायज नज़र आते रहें। बैकग्राउंड में आप देखें क्या खूबसूरत मनाज़र हैं। तो ये नेचर है, नेचर को एंजॉय करते रहिए। अल्लाह ताला जो है ना सबको सेहतयाब रखे। निज़ाम इंसाफ की झलकियाँ मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये हमारा निज़ाम इंसाफ है जिससे आप और हम सब तवक्को लगा कर बैठे। अगर इनकी डिबरी टाइट हो गई तो हो सकता है कि कोई हक़ में फ़ैसला भी आ जाए, लेकिन हालात ये हैं। इमरान खान की सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपील की समाअत नहीं हो रही भाई, नहीं हो रही। कभी कोई ना कोई बीच में रोड़ा अटक रहा है, समाअत नहीं होके दे रही। नजर सानी वो जज सुन रहे हैं जिन्होंने मरकज़ी केस सुना ही नहीं है। अब आप अंदाज़ा कि जब तक आपने मरकज़ी केस नहीं सुना होता आप उसके ऊपर कंसिडरेशन अपील नहीं सुन सकते। मतलब वो एहतजाज ऊ की जगह बाकायदा हो गया था और उसने तबाही फेर दी, तो वो आपके सामने मैंने रखना था जी। नजर सानी अपील वो सुन रहे हैं जिन्होंने मरकज़ी केस सुना ही नहीं है। अपील अब मरकज़ी केस की निस्बत कम जजेस भी सुन सकते हैं, यानी ये वाले हालात आ गए हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जमानतों की दरख्वास्तों पर रिकॉर्ड ही नहीं मिल रहा। ये हालत आ गई है कि रिकॉर्ड ही नहीं मिलने रहा जी। ट्रायल में स्टार गवाहों के बयान मुलजिम के वकला की अदम मौजूदगी में रिकॉर्ड हो रहे हैं। अब आप अंदाज़ा करें।
التوا کا نیا طریقہ کار سامنے آیا کہ ایک سماعت کے بعد اگلی تاریخ دی ہی نہیں جاتی. یعنی یہ ہمارے نظام انصاف کی وہ جھلکیاں ہیں جو اس کے مردہ ہونے کی علامت ہے, نشانی ہے. تو اب بندہ آگے کرے تو کیا کرے. اچھا, آج علیمہ خان صاحبہ نے بین ایک پیشکش رکھی ہے. وہ پیشکش کیا ہے؟ وہ کہتی ہیں ہمیں دھمکیاں آتی ہیں, عمران خان کو اندر ختم کر دیا جائے گا, آپ کی گاڑی الٹ دی جائے گی, حادثہ ہو جائے گا, ہم نہیں ڈر رہے, آپ کو ہمارے بھائی سے کیا چاہیے, آپ بتائیں کیا چیز چھوڑی تو آپ اسے رہا کریں گے, گیو اینڈ ٹیک کرنا ہے تو وہ کر لیں, آپ پیچھے نہ ہٹیں, آئیں میز پر ہمارے ساتھ بیٹھیں. علیمہ خان تو علیمہ خان صاحبہ جو ہے نا یہ والی چیزیں آفر کر رہی ہیں. اب علیمہ خان صاحبہ نے اس میں ایک اور چیز بھی بولی ہے کہ عید سے پہلے عمران خان کی رہائی کی خبر کا پتہ نہیں, بیرسٹر گور کہاں سے لے کر آتے ہیں, عمران خان کی کوئی رہائی نہیں ہو رہی. یہ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں. پھر میں مزید جو ہے کچھ ڈیٹیل شیئر کرتا ہوں. عمران خان کی عید سے قبل جو رہائی کی افواہیں چل رہی تھیں اس میں سے دم تھوڑا بہت نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کا کیس رواں ہفتے بھی ہائی کورٹ میں مقرر نہ ہو سکا. یوں ایک بار پھر بیرسٹر گوہر کو 5 جون کی یقین دہانی کرائی گئی ہے. یاد رہے کہ اس سے قبل بھی یہ یقین دہانی کرائی گئی تھی کہ اسی ہفتے ہی کیس مقرر کر دیا جائے گا, اور اگر یقین دہانی کے مطابق بھی کیس مقرر کر دیا گیا تو کیس عید سے 2 دن قبل جمعرات کو مقرر کیا جائے گا. اس میں سے کچھ نکلے نہیں نکلے یہ بعد میں ہم دیکھیں گے. اسی دوران جو ہے رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ سامنے آیا, دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ. یہ ذرا غور سے سنیے گا. وہ کہتے ہیں پاکستان مودی سے جنگ جیتتا ہے لیکن اس میں عمران خان کا کولیٹرل ڈیمیج ہوا ہے. یعنی کولیٹرل ڈیمیج کس کا ہوا ہے؟ خان صاحب کا. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ان کا ایسا نقصان ہوا ہے جو سیاسی طور پر irreparable ہے. اب یہ کس منہ سے آرمی چیف کے خلاف پروپیگنڈا کریں گے, کس منہ سے اداروں کو برا بھلا کہیں گے. رانا ثناء اللہ نے پاکستان کی جیت کو عمران خان کا نقصان قرار دے دیا. میرے خیال میں عمران خان نے جو پازیٹیو جیسچر اس جنگ کے دوران دکھایا, جو پبلک نے دکھایا, جو ان کے چاہنے والوں نے دکھایا, اس کے بعد اصل اور نقل میں فرق کرنا کسی کے لیے مشکل نہیں ہے. وہ محب وطن ہے, سب کو یہ پتہ ہونا چاہیے. پھر کہاں کمی کوتاہی آئی ہے, کہاں رکاوٹ آئی ہے, کہاں روک ٹوک آئی ہے, کون ٹھیک کر رہا ہے, کون غلط کر رہا ہے, اس کا فیصلہ وقت نے, تاریخ نے کرنا ہے. رانا ثناء اللہ صاحب آپ نے نہیں کرنا. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا, آج عمران خان سے ملاقات کا دن ہے اور اڈیالہ جانے والے تمام راستوں پر پولیس کے ناکے لگ گئے ہیں. علی محمد خان, نعیم حیدر پنجوتا کو روک لیا گیا ہے. عظما خان, نورین خان, نیاز اللہ نیازی, ان کو بھی روک لیا گیا. اڈیالہ جیل کے باہر پولیس ناکے پر روک لیا گیا ہے. سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر نظرثانی درخواست ناقابل سماعت قرار دینے کی استدعا کی ہے. جبکہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر, کہاں لاہور ہائی کورٹ کے اندر عمران خان کی ضمانتوں پر سماعت جاری رکھنے سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے اور اس کے آفٹر شاکس اگلے 2-3 دن تک آتے رہیں گے. اب بات کر لیتے ہیں صنم جاوید خان کی. آج صنم جاوید کی ضمانت پر سماعت مقرر تھی مگر حسب روایت ایک بار پھر تاخیری ہتھ کنڈا اپنایا گیا. چیف جسٹس عالیہ نیلم نے فائل دبا کر رکھی جیسے مقدمہ کسی خاص جج کے سامنے لگوانے کی کوشش ہو رہی ہو. نتیجتاً سماعت کل تک مؤخر کر دی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کل کون سا نیا بہانہ تراشا جاتا ہے. یہ وہاں کے کورٹ رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں. اچھا جی, عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا معطلی کی درخواست کاز لسٹ میں آ گئی ہے. تھوڑی دیر پہلے بیرسٹر گوہر نے یہ کہا کہ امید ہے کہ 5 کو لگ جائے گی. حالانکہ ایسا کوئی سین ہوا نہیں ہے. اب 5 کو لگتی ہے نہیں لگتی اس کے بارے میں کچھ اپریہنشنز ہیں ہمارے کورٹ رپورٹرز کی. جیسے یہ ثاقب بشیر صاحب کہتے ہیں بیرسٹر گوہر اور سردار لطیف کھوسا کے بقول 5 جون کو 190 ملین پاؤنڈ سزا معطلی کیس مقرر کرنے کی یقین دہانی قائم مقام چیف جسٹس کے آفس کی جانب سے کرائی گئی ہے. یاد رہے کہ 5 جون جمعرات عید سے قبل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈویژن بینچ کا آخری ورکنگ ڈے ہوگا. اگر اس روز نیب کچھ وقت دینے کی استدعا کر دے تو اس روز بھی کیس آگے نہیں بڑھ سکے گا. یعنی بھول جاؤ. ان سارے معاملات کے اوپر ارشاد بھٹی, سمیع ابراہیم کامنٹ کر رہے ہیں, جبکہ عالیہ حمزہ ملک اور صنم جاوید خان کے جو حالات ہیں وہ ہم سب نے دیکھ لیے. عالیہ حمزہ ملک بی بی جو ہے وہ باہر نکل کر کریز سے کھیل رہی ہیں. نورین نیازی نے اب سے تھوڑی دیر پہلے اڈیالہ جیل سے باہر گفتگو کی ہے. وہ کیا کہتی ہیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کہتی سمجھ نہیں آ رہی کیوں روکا جا رہا ہے. ہائی کورٹ میں کچھ نہیں ہوا, وہاں کوئی احتجاج نہیں ہوا. علیمہ خان احتیاطاً نہیں آئی. ہم نے ان سے کہا آپ کی وجہ سے کہ ہمیں روکا نہ جائے. یہ پریشان اور ہار چکے ہیں, خوفزدہ ہیں. ہم یہیں بیٹھے ہیں رات جب تک ہم سے ملاقات نہیں کرائی جاتی ہم بیٹھے رہیں گے. ان کو ہماری ملاقات سمیت ہر چیز سے ڈر لگتا ہے. یہ کس نے بولا ہے جی؟ یہ نورین خانم صاحبہ نے بولا ہے. اور پھر آج عمران خان صاحب اور بشرا بی بی سے ملاقات کا دن ہے. 3 وکلا اڈیالہ جیل کے اندر اب تک روانہ ہو چکے. بشرا بی بی کے فوکل پرسن رائے سلمان کھرل ملاقات کے لیے گیٹ نمبر 5 سے اڈیالہ جیل کے اندر گئے, اور وکیل عرفان خان نیازی اور خلیل آوان بھی ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل کے اندر روانہ ہو گئے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ
اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، جاب لگتی ہے تو ٹائم معذرت، اور جاب لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. اورنگزیب وزیر خزانہ، ایک اورنگزیب وہ تھے جنہوں نے پاکستان کا سر فخر سے بلند کروا دیا، ایئر فورس والے. اور ایک اورنگزیب صاحب یہ فرماتے ہیں پاکستان میں معاشی استحکام آ چکا ہے، دنیا ہماری ترقی کی رفتار پر حیران ہے. بڑی جی الحمدللہ. اور ستّی خیراں بھائی جان، ستّی خیراں، جگ جگ جندے رہو پہ، چک کے رکھو، چک کے، کوئی روکنے والا نہیں آئے گا. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو. ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.